بھائی اور بہنوں، یہاں کا یوا جو پہلی بار ووٹ ڈال رہا ہے، وہ اپنی آکانکھاؤں کا اڑیسا چاہتا ہے، 21ویں صدی کا اڑیسا چاہتا ہے۔ وہ اب سوال پوچھ رہا ہے کہ آخری ایسا کیوں ہوا کہ دیش کے سب سے سمردھ راج میں اتنی زیادہ غریبی کیوں ہے۔ وہ یوا جو قریب قریب اسی سمے پیدا ہوا تھا۔